جناب عیسیٰ علیہ السلام نے آج تک ان کی انجیل میں ایک خاص قسم کی انجیل ہے جس میں یہ عبارت موجود ہے آج تک. کیا کہا عیسیٰ علیہ السلام؟ فرماتے ہیں وہ کیسا مبارک وقت ہوگا، وہ کیسا مبارک جب وہ دنیا میں تشریف لائے گا، جب وہ دنیا میں محبوب دنیا میں تشریف لائے گا. یقین جانو، عیسیٰ علیہ السلام فرما رہے ہیں یقین جانو میں نے اس حبیب کو دیکھا ہے. جنہوں نے دیکھا ہے ان سے پوچھنا، تیرا بدھاڑ اس قابل ہی نہیں ہے کہ تم میرے مصطفیٰ کا ذکر کرنے کے قابل ہو. انبیاء سے پوچھنا جنہوں نے دیکھا ہے. فرماتے ہیں میں نے خود دیکھا ہے، جب وہ آ رہے ہوں گے تو کیسا مبارک وقت ہوگا. جب آئے تھے پھر مبارک وقت دیکھا نہ دنیا نے، جو عیسیٰ علیہ السلام نے کم و بیش کو پونے 600 سال پہلے کے پیغمبر ہیں میرے آقا کریم علیہ السلام کی ولادت سے. کہہ رہے کتنا مبارک وہ وقت ہوگا جب وہ حبیب تشریف. عیسیٰ علیہ السلام آپ پہلے ہی بتا رہے ہیں، فرمایا میں نے انہیں دیکھا ہے، میں نے انہیں دیکھا ہے. صرف دیکھا ہے؟ کہا جی میں نے ان کی تعظیم بھی کی ہے. عیسیٰ علیہ السلام کا فرما میں نے ان کی تعظیم بھی کی ہے. جملہ غور سے سننا، فمن تولى بعد ذلك فاولئک هم الفاسقون، کو سمجھنے کے لیے مجھے ادھر آنا پڑا. جملہ غور سے سمجھنا، فرمایا میں نے انہیں دیکھا بھی ہے، میں نے ان کا ادب بھی کیا ہے، ان کی تعظیم بھی کیا ہے، ان کی توقیر بھی کیا ہے، ان کا احترام بھی. اور جس نبی کا احترام و تعظیم عیسیٰ جیسا پیغمبر کر رہا ہے، پتہ نہیں تو کس دین کی تبلیغ کر رہا ہے. تو کہتا ہے کہ مصطفیٰ کی تعظیم کی جائے تو بندہ ہی مشرک بن جاتا ہے. رب کعبہ کی قسم ہے کائنات کا کوئی بندہ اس وقت تک مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک رب کے بعد سب سے زیادہ تعظیم مصطفیٰ کا عقیدہ. عیسیٰ علیہ السلام فرما رہے ہیں میں نے ان کی، آگے کہہ رہے میں نے روحانیت کی دنیا میں سوال کیا سمجھانے کے، کیا صرف آپ نہیں دیکھا ہے اے پیارے عیسیٰ؟ کیا صرف؟ فرمایا نا نا، جس طرح انہیں ہر نبی نے دیکھا. او جلسہ جب ہوا تھا، جس طرح انہیں ہر نبی نے دیکھا ہے. اب جملے سننا، اس کی مبارک طیب طاہر روح کو جس نبی نے دیکھا، رب نے ان کی زیارت کے صدقے اس شخص کو نبوت کا منصب عطا فرما دیا. اللہ اکبر، سمجھ نہیں سکے آپ یا مجھے سمجھانے کا انداز نہیں آ سکا. اللہ کے پاک پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں جس نبی نے آقا دو جہاں مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی کیا ہے؟ زیارت کی ہے. کہا کہ ان کی زیارت کرنے کی برکت سے، ان کو دیکھنے کی برکت سے رب نے اس شخصیت کو کیا عطا فرما دی ہے؟ نبوت عطا فرما دی ہے. اور جب میں نے انہیں دیکھا، تو میری روح کو سکون آیا. اے پیارے عیسیٰ، کتنا سکون آیا، کتنا مزے لوٹے جب میں نے مصطفیٰ کو دیکھا. اے پاک پیغمبر تو ویسے ہی سکون میں ہوتا ہے. آپ میں سے کتنے افراد بیٹھے ہیں جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں، کتنا سکون ملتا ہے آپ؟ پرہیزگار متقی بندہ ہی سکون میں ہوتا ہے. اللہ کا پاک پیغمبر یہ جملے فرما رہا ہے، فرمایا کہ میں نے جب انہیں دیکھا سکون اتنا ملا، کہ میری روح میرا قلب سکون سے بھر گئے، یہ کہتے ہوئے عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں میں نے پھر یہ جملے بول دیے، یہ کہتے ہوئے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تمہارے ساتھ ہو. اور ہائے ہائے، کاش کے لوگوں کو مصطفیٰ کا مقام سمجھ آ جائے. اور عیسیٰ علیہ السلام رسول بھی ہیں، نبی بھی ہیں، اور رسولوں میں پھر اولو العزم 5 ہیں، ان میں عیسیٰ علیہ السلام بھی کھڑے ہیں. اور عیسیٰ علیہ السلام کہہ رہے ہیں جب میں نے ان کو دیکھا میں نے یہ جملے بولے، اور کاش کہ اللہ مجھے
کون فرما رہے ہیں؟ دعا کر رہے ہیں کاش کہ اللہ مجھے اس پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نالائن شریفین کے تسمے باندھنے کے قابل ہی بنا دے. کون فرما رہے ہیں؟ کیا فرما رہے ہیں؟ اے اللہ جس حبیب کو دیکھ کے روح بھر گئی ہے سکون سے, تجھ سے تیرا نبی عیسیٰ دعا کرتا ہے بس مجھے اتنا ہی بنا دے کہ میں تیرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک قدمین شریفین سے جو نلین لگنے ہیں, یا اللہ تیرے نبی عیسیٰ کی خواہش ہے کہ مجھے مصطفیٰ کے نلین کے تسمے باندھنے کی اجازت دے.